बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं आपका मेज़बान मुबारक अली और आप मेरा ऑफिशियल फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन इकराम, आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे उकाड़ा के हवाले से, जहां पर मस्जिद फैज़ान मदीना में एक मौलवी ने, एक दरिंदा सिफ्त इंसान ने, खबीस ने 13 साल बच्ची के साथ ज्यादती की है। उसकी एफआईआर जो है वो तो कट चुकी है और उसका मतन आपके सामने रखेंगे। और इस हवाले से मेरी मुख्तलिफ लोगों से बात हुई और मेरे ज़राए ने जो कंफर्म किया है, एफआईआर तो एक अलग चीज़ है, मेरे ज़राए ने जो मुझे बताया है और वो भी आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इस हवाले से कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन इकराम, ये कोई पहला वाक़या नहीं है और ना ही ये कोई आखिरी वाक़या है और ना ही हम ये कह सकते हैं कि इसके बाद ये आखिरी वाक़या है, इसके बाद नेक्स्ट जो है नहीं होगा। न सिर्फ मुल्क पाकिस्तान में एक मौलवी, एक मुफ्ती, एक कारी और एक स्कूल टीचर, हर दरिंदा सिर्फ इंसान जो है वो इस तरह के मामलात में फंसा हुआ है, अपनी जिनसी हवस जो है वो ख़त्म करता है। ये कोई पहला वाक़या नहीं, आपको बता चुका हूँ। और इस हवाले से जितने भी वाक़यात हो चुके हैं, इस हवाले से कभी भी किसी मुफ्ती ने, किसी मौलवी ने, किसी भी आलमे दीन ने इस हवाले से कोई बयान नहीं दिया। जस्ट वो कह देते हैं कि जी इसका हमारे मसलक से कोई ताल्लुक नहीं है। भाई आपका मसलक है कौन? कौन सा मसलक है आपका? पहले तो ये कन्फर्म होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई अहले सुन्नत का मौलवी है तो कहता है हमारे मसलक से ताल्लुक नहीं है इसका, तो उसका फिर अहले हदीस से ताल्लुक है, शिया से ताल्लुक है, देवबंदी से है, दीगर से है। या फिर अगर कोई देवबंदी का कह देता है कि हमारे मसलक से नहीं है, तो फिर क्या उसका दूसरे मसलक से ताल्लुक है या फिर उसका दीन मजहब से ताल्लुक है? पहले तो दीन मजहब है ना, ये जो मसलक है ये बात की इजाद है, लेकिन ये बस मजम्मत कर देते हैं। लेकिन जहां पर इनका पेट हो ये वहां बोलते हैं। चंद मौलवी, तमाम मौलवी नहीं, चंद जो है वो इस हवाले से बयान देते हैं, लेकिन बयान भी जस्ट बयान ही होता है, उस पर कोई प्रैक्टिकल नहीं होता। उसके बाद जो है ये कहा जाता है अक्सर कि जी जितनी भी पाकिस्तान में मजहबी जमातें हैं या सियासी मजहबी जमातें हैं, उसमें आप दीगर मौलवी जितने भी हैं, आप एक साइड पे रहने दें इन जमातों को, इन सियासी मजहबी जमातों को। आप जितने भी पाकिस्तान में ये नाम नहाद मुफ्तियान हैं, ये मौलवी हैं, ये आलमे दीन हैं, ये इस हवाले से क्यों नहीं बयान देते? ये क्यों नहीं ऐसा कुछ करते कि ये तमाम चीज़ें जो हैं ये रुक सकें? इस हवाले से कुछ चीज़ें हैं कि मस्जिद में ऐसा करना, ये मौलवी तो हमें कहते हैं कि मस्जिद में मोबाइल करना भी, इस्तेमाल करना ये गुनाह है, गुनाह कबीरा है, मना है, आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। आप अक्सर देखते हैं कि मस्जिद में हर जगह पर लिखा होता है कि मोबाइल जो है, मोबाइल फ़ोन आप उसको साइलेंट पर लगा लें और उसको बंद कर दें, इस्तेमाल तो करना दूर की बात है। और ये एक अलग चीज़ है। लेकिन मौलवी जो है ये बजाते खुद मस्जिद में क्या कर रहे हैं बच्चों के साथ, बच्चियों के साथ? ये एक सवालिया निशान है इन मौलवियों के करतूत पे। और उसके बाद आशिकान रसूल जो नाम निहाद हैं, आशिकान रसूल बने हुए हैं, तो सर तन से जुदा का नारा लगाते हैं कि हम ये कर देंगे, वो कर देंगे। मैं ये नहीं कहता कि आप सर तन से जुदा का नारा ना लगाएं। मैं कहता हूँ कि कोई भी बदबख्त अगर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेहुरमती करता है, कुरान पाक की बेहुरमती करता है, कुछ भी हमारे दीन मजहब के जो है, दीन इस्लाम के वाले से कोई ऐसा बयान देता है तो उस बदबख्त को लटका देना चाहिए, फौरी लटका देना चाहिए, एक सेकंड की भी उसको मोहलत नहीं देनी चाहिए, ठीक है? लेकिन क्या मौलवी हजरात जो मस्जिद में बच्चों या बच्चियों के साथ ऐसा करते हैं, क्या उनको नहीं लटकाना चाहिए? इस हवाले से आपका क्या कहना है, ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। उसके बाद कौम लूत, उसका बकायदा तफसील के साथ अल्लाह ताला ने कुरान पाक में लारेब किताब में बताया है कि कौम लूत पे ज़वाल आया, क्यों आया, क्या वजह थी? क्या उस तरह का आज मुल्क पाकिस्तान में, इस इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में हो रहा है या नहीं हो रहा? इस हवाले से अपनी कीमती राय का इजहार जो है वो ज़रूर कीजिएगा। उसके बाद जो है मस्जिद में कोई बेहुरमती कर, मस्जिद की बेहुरमती करता है, मौलवी की बेहुरमती करता है, कह देता मैं नहीं मौलवी नूं मनता, मैं इनके पिछे नमाज नहीं पढ़नी,
تو فوری طور پر فتویٰ جاری کر دیا جاتا ہے کہ سر تن سے جدا، اس کو بھی ختم کر دو۔ اب مطلب یہاں پر، اور تب کوئی بھی سر تن سے جدا کا نعرہ لگاتا ہے، کوئی بے حرمتی کا، مولوی سارے جو ہے نا وہ فوری طور پر ویڈیو بنانا شروع کر دیتے ہیں، وہ آن کیمرہ آ جاتے ہیں، فیس بک پر لائیو آ جاتے ہیں، ٹک ٹاک پر، یوٹیوب پر، ہر سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر وہ لائیو آ جاتے ہیں۔ تو اب اس حوالے سے وہ لائیو نہیں آتے، کبھی بھی وہ ویڈیو نہیں بناتے، کیوں نہیں بناتے یہ بھی آپ اپنی قیمتی رائے سے ضرور بتائیے گا۔ اس کے بعد جو بھی یہ مذہب کے معزز مقدس ترین لحاف اوڑے ایسے درندہ صرف انسان جو ہے، ان پہ دفعہ 295 جو ہے وہ لگنی چاہیے یا نہیں لگنی چاہیے؟ اگر لگنی چاہیے تو مولوی جو حکومت نہیں لگاتی یا مولوی نہیں لگاتے، یا اس حوالے سے یہ آواز بلند نہیں کرتے، یہ بھی بتائیے گا۔ اس کے بعد مسلمان، غریب مسلمان جن کے پاس تو پیسہ دولت ہے، جو انصاف لے سکتے ہیں وہ تو انصاف لیں گے۔ اگر فار ایگزامپل یہ اکثر کہا جاتا ہے کہ جی کسی کی ماں، کسی کی بہن، کسی کی بیٹی کے ساتھ اگر ایسا ہوا ہے تو کل کیا آپ کی بہن بیٹی کے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے؟ تو ہم کہتے ہیں کہ نہیں ہوتا۔ تو اللہ نہ کرے ایسا ہو جاتا ہے، اور مطلب یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے، بہت سارے ایسے واقعات ہو چکے ہیں۔ تو کیا کل کو آپ کی بہن، آپ کی بیٹی، آپ کی ماں، آپ کی بیگم کے ساتھ اگر ایسا ہو جائے تو پھر آپ کے کیا جذبات، کیا تاثرات ہوں گے؟ اس حوالے سے ہمیں سوچنا چاہیے کہ یہ ملک پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، اور اس حوالے سے اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس جو ایف آئی آر ہے اس کا متن آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جو لڑکی کی، اس بچی کی والدہ ہے، ان کی طرف سے ایف آئی آر جو ہے درج کی گئی کہ مؤدبانہ گزارش ہے کہ سائلہ اعظم ٹاؤن رینالہ خورد کی رہائشی ہے، محنت مزدوری کرتی ہوں، میری بیٹی فلاں، نام نہیں بتاؤں گا کسی کا بھی، جو ادھر نام لکھے ہیں، میری بیٹی فلاں جو ہے اس کی عمر 13 سال 2 ماہ ہے، وہ جامعہ مسجد فیضان مدینہ مصطفیٰ اعظم ٹاؤن رینالہ خورد میں قرآن پاک پڑھنے کے لیے جاتی تھی۔ وہ مدرسہ ہزا میں قاری تنویر احمد بچوں کو تعلیم دیتا تھا۔ قاری کا نام ہے تنویر احمد۔ قاری صاحب نے ڈرا دھمکا کر میری بیٹی کے ساتھ زنا کا ارتکاب کیا، جو کہ مجھے بیٹی کی حالت دیکھ کر شک گزرا، تو میں نے اپنی بیٹی سے پوچھا تو اس نے بتلایا کہ میرے ساتھ قاری صاحب نے میری مرضی کے خلاف میرے ساتھ زنا کیا ہے، اور مجھے کہا ہے کہ اگر کسی کو یا اپنی بیٹی کا الٹرا ساؤنڈ کروایا تو اگر کسی کو بتایا تو پھر میں آپ کو جان سے مار دوں گا، یہ ہوا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے کہا کہ اگر کسی کو یا اپنی بیٹی کا الٹرا ساؤنڈ کروایا تو پتہ چلا کہ میری بیٹی 7 ماہ کی حاملہ ہے۔ قاری مذکور جو ہے وہ فرار ہو کر اپنے گاؤں ملتان چلا گیا، جو ملتان کے یہ رہائشی تھے، اکاڑا میں رہتے تھے، وہاں امامت کرواتے تھے۔ جناب علی، قاری تنویر نے میری بیٹی کے ساتھ سنگین جرم کیا ہے، مزید میری بیٹی کو دھمکیاں بھی جان سے مارنے کی دی ہے۔ الٹرا ساؤنڈ رپورٹ اس کے ساتھ لف ہے، قاری صاحب کا موبائل فون بھی لکھا ہوا ہے، اور قاری مذکور نے میری معصوم بچی کے ساتھ زیادتی کیا، لہذا مہربانی فرما کر میرا مقدمہ جو ہے وہ درج کیا جائے، قاری صاحب کو سزا دی جائے۔ لیکن سزا ملتی یا نہیں ملتی یہ بات کی بات ہے۔ یہ مطلب ایف آئی آر کا متن ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، اور اس حوالے سے میری 2-3 لوگوں سے بات ہوئی ہے، جو میرے ذرائع نے کنفرم کیا ہے کہ ظاہری بات ہے 7 ماہ کی حاملہ بتا رہی ہے۔ ماں ہوتی ہے، کوئی بھی عورت ہے، وہ لڑکی بچی جو ہے اس کے جسم جو ہے اس خود و خال اس کے تاثرات دیکھ کر بتا دیتی ہیں کہ حاملہ ہے یا نہیں ہے۔ یہ 7 ماہ کی بتا رہے ہیں، سوالیہ نشان ہے کہ کیا والدہ کو پہلے نہیں پتا تھا اس حوالے سے کہ میری بچی جو ہے وہ حاملہ ہے، یا اس کے جسم سے؟ ٹھیک ہے، اب یہ سوالیہ نشانوں سے میرے جو ذرائع نے کنفرم کیا ہے کہ اس بچی جو ہے اس کے مولوی کے ساتھ اچھے تعلقات تھے، عاشقی مشوقی والے، تو وہ اس ظاہری بات ہے پہلی دفعہ تو اس نے یہ نہیں کیا کہ حاملہ ہو گئی، اس نے کئی بار اس طرح کا جو معاملہ ہے اس لڑکی کے ساتھ کیا اور زیادتی کرتا رہا، اور کل یہ ایف آئی آر کٹی اور پتہ چلا کہ جی حاملہ ہو گئی ہے۔ اب یہ مزید یہ ہے کہ جو مجھے بتایا کہ مولوی صاحب جو ہیں وہ اس لڑکی کو اسپیشل پروٹوکول دیتے تھے،
کھانا کھلاتے تھے، مختلف چیزیں کھلاتے تھے، پھل فروٹ دیگر چیزیں، یعنی کہ عشق کی مشقی جو ہے. تو اب مطلب ظاہری بات ہے گھر والوں کو بھی پتہ ہوگا، والدہ کو. جب یہ بھی نہیں ہے کہ 7 ماہ حاملہ ہو، والدہ کو پتہ ہی نہ ہو، اور وہ ہاسپٹل گئی، الٹرا ساؤنڈ کرایا، پتہ چلا کہ جی حاملہ ہو گئی ہے. اب یہ کویسچن مارک ہے. مزید اپڈیٹ جو ہے اب مزید چیزیں کھل کر سامنے آئیں گی تو انشاءاللہ تعالی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں. تب تک اپنا اور اپنے ساتھ جڑے پیاروں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.